چاہتا ہے یاتری سے 28 تاریخ امرناتھ گفاس ہندو دھرم سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا ایک مقدس مندر مانا جاتا ہے۔ یہ مندر سری نگر سے لگ بھگ 140 کلومیٹر دور ہے۔ ہندو دھرم میں اس مندر کا بہت بڑا مقام ہے۔ برف سے مندر پورے سال ڈھکا رہتا ہے، سوائے کچھ بہار کے مہینوں کے، جن میں بھارت کی مختلف ریاستوں سے لوگ اس مندر کے درشن کے لیے آتے ہیں۔ گفا کے اندر کی اگر بات کی جائے تو اس میں چھت سے پانی کے قطرے ٹپکنے کے بعد اندر جم جانے سے سیدھا برف کا ایک بہت بڑا ٹکڑا بنا ہے، جسے ہندو لوگ شیولنگا کہتے ہیں۔ اس کا ذکر مہابھارتا اور پراناس میں کیا گیا ہے کہ لنگم بھگوان شیوا کی نمائندگی کرتا ہے۔ وہیں ایک ہندو کہانی میں کہا گیا ہے کہ یہ وہی گفا ہے جہاں پر شیوا نے اپنی بیوی پاروتی سے زندگی کے راز اور اخلاقیات بیان کیے۔ وکیپیڈیا سے ملی جانکاری کے مطابق ایک کہانی کے مطابق اس گفا کے دریافت کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اس گفا کو سب سے پہلے برگرمنی نے دریافت کیا تھا۔ جب اس کے بعد لوگوں نے لنگم کا سنا تو یہ بھگوان بھولے ناتھ کا مسکن بن گیا۔ جمی ہوئی برف کے اس بڑے ٹکڑے کا پگھلنا بہار میں جب شروع ہوتا ہے تو جون جولائی کے مہینے میں ہندو عقیدت مندوں کی یاترا شروع ہو جاتی ہے، جسے امرناتھ یاترا کہا جاتا ہے۔ عقیدت مند سری نگر سے پہلگام اور پھر وہاں سے پیدل یا پھر گفا تک گھوڑوں پر سوار ہو کے جاتے ہیں، جس سے وہاں کے عام لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع کھل جاتے ہیں۔ وہیں ایس آر ٹی سی اور پرائیویٹ ٹرانسپورٹ عقیدت مندوں کے لیے جموں سے پہلگام اور بالتل کے لیے بس سروس دستیاب رکھتے ہیں۔ یاتریوں کی یاترا کو پرامن طریقے سے کروانے کے لیے ہر سال ریاستی سرکار کی طرف سے گفا تک مختلف مقامات پر سی آر پی ایف اور پولیس کے جوان تعینات کیے جاتے ہیں۔ وہیں اس سال کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے 1,00,000 سی آر پی ایف اور ریاستی پولیس کے جوان جموں سے پہلگام اور بالتل کے راستوں پر تعینات کیے گئے ہیں۔ مزید سی سی ٹی وی کیمروں سے بھی کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ وہیں اگر ہم یاترا پر لگی پابندیوں کی بات کریں تو 90 کی دہائی میں کشمیر میں ملٹنسی کے عروج کے ہونے کے پیش نظر 1991 سے 1995 تک یاترا پر پابندی لگا دی گئی تھی۔ 1993 میں حرکت الانصار نامی ملیٹنٹ نے یاترا پر پابندی کا اعلان کیا تھا، لیکن اس کے بعد 1996 میں ملیٹنٹوں نے اس بات کا یقین دلایا کہ وہ اب اس معاملے میں کوئی مداخلت نہیں کریں گے، جس سے یاترا پھر سے شروع ہونے کے ساتھ ساتھ پہلے سے زیادہ عقیدت مندوں نے گفا کے درشن کیے۔ لیکن اسی سال یعنی 1996 اگست کے مہینے میں غیر موسمیاتی طوفان کی وجہ سے 200 سے زائد یاتریوں کی جانیں چلی گئی تھی۔ اب اگر یاتریوں کو کشمیریوں کی طرف سے استقبال کرنے کی بات کریں تو اس کے لیے کشمیر کے لوگ پوری دنیا میں مہمان نوازی کے لیے جانے جاتے ہیں۔ وہ چاہیے یاتریوں کو گفا تک پہنچانے کی بات ہو یا پھر ان کی مشکل ترین راستوں میں مدد کرنا ہو، اس سب کے لیے کشمیری ہی ہمیشہ سے پیش رہتے ہیں۔ اس سال بھی اسی جوش و جذبے کے ساتھ کشمیریوں نے کھلے دلوں سے یاتریوں کا پھولوں، پانی اور مختلف مشروبات سے استقبال کر کے اپنی مہمان نوازی کی تاریخ کو پھر سے مضبوط کیا۔ کشمیر میں 90 کی دہائی میں یاترا رک جانے کے بعد جہاں یاترا پھر کچھ سال بعد شروع ہوئی تھی، وہیں ہر سال یاتریوں کا اضافہ بھی ہوتا جا رہا ہے۔ اس سال بھی 2,00,000 سے زائد یاتریوں نے گفا کے لیے درشن کے لیے اپنے نام درج کروائے ہیں۔ وہیں یاتریوں کی حفاظت کے لیے سخت سیکورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں۔
اس سال کی یاترا 28 جون سے 26 اگست تک چلے گی۔ سالہ سال سے چلی آ رہی امرناتھ یاترا کشمیریوں کے ثقافت کا حصہ بن گئی۔